احمده وصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین اکرام آج کی اس ویڈیو کا عنوان ہے خواب میں جوان ہو جانا جوانی دیکھنا کوئی بچہ ہے وہ اپنے آپ کو خواب میں جوان دیکھ رہا ہے کوئی بوڑھا ہے وہ اپنے آپ کو خواب میں جوان دیکھ رہا ہے کوئی بچی ہے یا بوڑھی عورت ہے وہ اپنے آپ کو خواب میں جوان دیکھ رہی ہے یا جوان ہی اپنے آپ کو جوان دیکھ رہا ہے اس کی شرعی تعبیر کیا ہے ناظرین اکرام حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا ہے اگر کوئی دیکھے کہ جوان ہوا ہے اور سفید بال سیاہ ہو گئے ہیں بڑھاپے میں اکثر بال سفید ہو جاتے ہیں اگر اس کے بال سیاہ اور کالے ہو گئے ہیں جوانی کی وجہ سے تو دلیل ہے کہ کمینہ ہوگا بدبخت ہوگا یہ اس کی تعبیر ہے چاہے مرد دیکھے یا عورت دیکھے اور اگر نامعلوم جوان کو دیکھے کسی جوان کو کوئی آدمی دیکھے دلیل ہے کہ دشمن سے ذلت دیکھے گا اور اس کی مراد پوری نہ ہوگی یعنی اس کے دل میں جو مراد ہے وہ پوری نہیں ہوگی اور اپنے دشمن سے یہ ذلت دیکھے گا اور دیکھے کہ جوان بوڑھا ہو گیا ہے اگر یہ آدمی دیکھتا ہے کہ جوان ہے اور وہ بوڑھا ہو گیا ہے دلیل ہے کہ اس کی حرمت زیادہ ہوگی یعنی اس کی حرمت زیادہ ہو جائے گی عورتیں بھی اس خواب میں مردوں کے برابر ہیں حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ تعالی نے فرمایا کہ اگر خواب میں دیکھے کہ جوان سے بوڑھا ہو گیا ہے پہلے تو بڑھاپے سے جوانی دیکھ رہا تھا اب اس کی تعبیر اس طرح ہے کہ اگر جوان ہے اور اپنے آپ کو بوڑھا ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہے تو دلیل ہے کہ علم اور ادب سیکھے گا اور اس کی شرح حرف میم میں آئے گی یعنی آگے جو میم آئے گا اس کے اندر اس کی شروعات کریں گے بہرحال اگر بڑھاپے کی طرف جا رہا ہے وہ خاتون ہے چاہے وہ مرد ہیں کسے باشد کوئی بھی ہے دلیل ہے اس بات کی کہ علم اور ادب سیکھے گا آپ اگر ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اللہ آپ کا حامی اور ناصر ہو وما علینا الا البلاغ